हर एडल्ट इंसान के अंदर भी एक छोटा बच्चा होता है जिसको कि इनर चाइल्ड कहते हैं। क्या आपके अंदर का बच्चा हैप्पी, हेल्थी और खुशबाश है या डरा हुआ, सहमा हुआ, वुंडेड चाइल्ड है? और कैसे आप अपने अंदर के बच्चे की पहचान करके उसको हील करके इमोशनली और साइकोलॉजिकली मैच्योर एडल्ट बन सकते हैं, ये मैं बात करूँगी आज की वीडियो में। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं नसीम और आज की जो मेरी वीडियो है इसको मैंने 3 पार्ट पे डिवाइड किया है। तो पहला पार्ट ये है कि इनर चाइल्ड होता क्या है, और दूसरा पार्ट ये है कि आप अपने अंदर के इनर चाइल्ड को कैसे पहचानें, और तीसरे पार्ट पे मैं आपको 5 टिप्स दूंगी जिनको अपना के आप अपने अंदर के इनर चाइल्ड को हील करके इमोशनली और साइकोलॉजिकली स्ट्रॉन्ग बन सकते हैं। तो इनर चाइल्ड की जो टर्म है साइकोलॉजी में यूज़ होती है, साइकोथेरेपी में यूज़ होती है। ये कुछ साइकोलॉजिस्ट ने ये नाम दिया जो कि बड़ा अच्छा नाम है। इनर चाइल्ड की डिस्क्रिप्शन मैं ये दूंगी। इनर चाइल्ड आपकी पर्सनैलिटी का एक वुंडेड ऐसा पार्ट है जो आपके सबकॉन्शियस माइंड में है या अनकॉन्शियस माइंड में है और जिसका आपको पता भी नहीं है, और जो आपको अलाउ नहीं करता इमोशनली, साइकोलॉजिकली मैच्योर होने में। और अगर आप अपने अंदर के इनर चाइल्ड को ना पहचानेंगे, डिस्कवर नहीं करेंगे, उसको हील नहीं करेंगे, उसको नॉर्चर नहीं करेंगे, तो वो आपका इनर चाइल्ड आपकी ज़िंदगी की कमांड लेके आपकी ज़िंदगी के फैसले करेगा, और ये आपका वुंडेड पार्ट जो इनर चाइल्ड है आपकी ज़िंदगी तबाह भी कर सकता है। क्योंकि ये हमारे अंदर का जो वुंडेड चाइल्ड है या डरा हुआ, सहमा हुआ, इमोशनली ज़ख्मी बच्चा है, ये हमारे अनकॉन्शियस में होता है, इसलिए हमें पता नहीं होता। और हमारे मोस्ट ऑफ द एक्ट जो है वो अनकॉन्शियस हो रहे होते हैं, और यही हमारी जो पर्सनालिटी का वुंडेड पार्ट है, यही हमारी पर्सनालिटी के फैसले कर रहा होता है, और यही पार्ट जो है हमारी पर्सनालिटी का ये दूसरों के हाथों मैनिपुलेट हो रहा होता है और दूसरे के हाथों विक्टिम बन रहा होता है। क्योंकि हमारी ये पर्सनालिटी का पार्ट, हमारे अंदर का जो इनर चाइल्ड है मैच्योर नहीं हुआ होता, तो इसलिए हम छोटी छोटी बात पे रिएक्टिव ज़्यादा हो जाते हैं, हम छोटी छोटी बात पे इमोशनल ज़्यादा हो जाते हैं, हमारे अंदर पेशेंस कम होता है, हमारे अंदर बेहतरीन फैसले करने की कुव्वत नहीं होती, हम दूसरों के हाथों मैनिपुलेट इजीली हो जाते हैं और विक्टिम की ज़िंदगी गुजारते हैं। तो बचपन में अगर हमें इमोशनली स्ट्रॉन्ग कनेक्शन ना मिला गया, एक बेहतरीन माहौल ना मिला हो जिसमें आप सेफ, लव्ड और नॉर्चर फील करें, तो हमारे जो अंदर का इनर चाइल्ड है ये वुंडेड बन के परमानेंटली हमारे सबकॉन्शियस माइंड में चला जाता है। हम फिजिकली एडल्ट तो हो जाते हैं लेकिन हम इमोशनली और साइकोलॉजिकली मैच्योर नहीं होते। इस इनर चाइल्ड को पहचानने कैसे, ये मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगी कि जिसके ज़रिए आप अपने अंदर के इनर चाइल्ड को पहचान सकते हैं। अंदर का इनर चाइल्ड जो है वुंडेड है, उसकी पहली अलामत ये है कि आपका दिल जो है वो क्लोज़ होगा। बच्चा जब पैदा होता है तो वो ओपन दिल लेके पैदा होता है, उसके अंदर बहुत सारे इमोशंस होते हैं, इमोशंस को फील करने की बहुत ज़्यादा सलाहियत होती है, लव को, हेटरेट को, प्यार को, गुस्से को फील करने की उसके अंदर बहुत ज़्यादा सलाहियत होती है। लेकिन होता ये है कि जब हम बच्चे होते हैं, हम डिसफंक्शनल फैमिली में आते हैं और हमें इमोशनली, फिजिकली या किसी भी तरह के टॉर्चर का सामना करना पड़ता है। इसमें मैं आपको बताऊंगी कि सेक्सुअल टॉर्चर, मेंटल टॉर्चर, फिजिकल अब्यूज़ तो टॉर्चर है ही है, लेकिन अगर बज़ाहिर हमारे घर में कोई टॉर्चर वाला माहौल ना हो, लेकिन पेरेंट्स में आपस में प्यार ना हो, अंडरस्टैंडिंग ना हो, वो आपस में आर्गुमेंट्स करते हों या आपस में कई दिन बात ना करते हों, तो उसका भी बच्चे की नफ्सियात पे बहुत ज़्यादा असर पड़ता है, उससे भी बच्चा हर्ट होता है। और जब हर्ट होने वाले माहौल में बच्चा पलता बढ़ता है तो ये हमारा नेचुरल कुदरत ने एक सिस्टम बनाया है कि उन नेगेटिव इमोशंस के दर्द से बचने के लिए बच्चे की जो हायर सेल्फ है वो उसका दिल क्लोज कर देती है, ताकि वो उस दिल दुखाने वाले जज्बात को महसूस ना कर सके, उस दिल दुखाने वाले माहौल को महसूस ना कर सके और उस तकलीफ़ से बच सके। तो इसलिए
डिसफंक्शनल फैमिली या किसी भी तरह के अब्यूज़ के नतीजे में बच्चे का दिल जो है बंद हो जाता है। तो जब आप बड़े भी हो जाते हैं आपका दिल बंद होता है। अब बंद दिल में दूसरों की आप नफ़रत या दूसरों के नेगेटिव जज्बात से वक्ती तौर पे बच जाते हैं या उसको कम महसूस करते हैं। लेकिन इसके साइड इफ़ेक्ट ये हैं कि अगर आपका दिल बंद है तो आप मोहब्बत के जज्बात को भी महसूस नहीं कर पाएंगे, आप मोहब्बत को रिसीव नहीं कर पाएंगे और मोहब्बत को दे नहीं पाएंगे। इवन आप अपने बच्चों को भी अनकंडीशनल लव और प्योर लव नहीं दे पाएंगे अगर आपका दिल बंद है। तो आपके अंदर का इनर चाइल्ड जख्मी है, इसकी एक बहुत बड़ी अलामत ये है कि आपका दिल क्लोज है। यहाँ मैं आपको एक पर्सनल वाक़या बताती हूँ कि जब मैंने हीलिंग में कदम रखा और जब मैंने पर्सनल ग्रोथ में कदम रखा और जब मेरी स्पिरिचुअल अवेकनिंग हुई, मैं अपने पे बहुत ज़्यादा काम कर रही थी, मेडिटेशन कर रही थी, जो आगे मैं आपको बताऊंगी कि आपने कौन सी टिप इख्तियार करनी है। तो जब मैं अपने आप पे काम कर रही थी तो मुझे कुछ दिन ऐसे महसूस हुआ कि जैसे मेरे सीने के अंदर कुछ उबल रहा है, जैसे मेरे सीने के अंदर कुछ फैल रहा है, कुछ ढेर सारे इमोशंस थे। तो उन इमोशंस को मैं समझ भी नहीं सकी, ना वो प्यार के थे ना गुस्से के थे, वो सारे थे इमोशंस, प्यार, गुस्सा, फ्रस्ट्रेशन, एंगर, या जितने भी इमोशंस होते हैं वो सारे इमोशंस थे। और वो ऐसे थे कि मेरा सीना जैसे खुल रहा है, कुछ बाहर आने की कोशिश कर रहा है। आई रिमेंबर कि मैंने अपनी बेस्ट फ्रेंड को भी बताया था कि मुझे ऐसे फील होता है कि मेरे अंदर, चेस्ट के अंदर कोई चीज़ खुल रही है, कुछ उबल के बाहर आ रहा है। और कुछ दिन तक मुझे ये ऐसे फील होता रहा। उन कुछ दिनों के बाद मैंने महसूस किया कि मेरे दिल के अंदर बहुत ज़्यादा ग्रीफ था, गम था। जैसे आप यकीन करें जैसे आपका कोई बहुत ही अजीज़ फौत हो जाए, इस दुनिया से चला जाए, आपका ब्रेकअप हो जाए, इस तरह का गम था मेरे दिल के अंदर, जो कि बज़ाहिर ऐसा ख़ास कुछ भी नहीं हुआ था। लेकिन 1 महीने तक 24 आवर में कुछ आवर्स ऐसे आते थे, 2-3 घंटे, कभी 1 आवर, कभी आधा घंटा, कि मुझे शदीद ग्रीफ फील होता था अपने दिल के अंदर। और ऐसे लगता था कि जैसे मेरा दिल किसी ने मुट्ठी में पकड़ा हुआ है, और गम था, बहुत ज़्यादा गम था। तो उन दिनों में चूँकि मैं पर्सनल ग्रोथ में काम कर रही थी, मैं अफर्मेशन कहती थी और मैं यही खुद को कहती थी कि लेट इट गो, ओके, मुझे राइट है कि मैं जिस तरह महसूस कर सकती हूँ करूँ। मैंने उस दर्द से खुद को भगाने की कोशिश नहीं की। दर्द है, ओके, पेन इज़ गुड, मैं बिलीव करती हूँ ये मुझे दर्द कुछ सिखा रहा है, ये मेरे लिए है, मुझे इससे कुछ सीखना है, हो सकता है मुझे इसे हील करना है। क्योंकि जब तक आप दर्द को पहचानेंगे नहीं, जब तक दर्द को जानेंगे नहीं, जब तक दर्द को महसूस नहीं करेंगे कि वो अंदर क्या है, तब तक आप हील नहीं कर सकते। तो चूँकि ये मुझे पता था, तो इसलिए मैंने अपने दर्द को अलाउ किया, फील किया। और 1 महीने के बाद मुझे बहुत ज़्यादा इस तरह अपने चेस्ट के अंदर ग्रीफ, गम और तकलीफ़ महसूस हो रही थी। तो मैंने आंखें बंद करके अल्लाह से दुआ की और मैंने अल्लाह से बात की, ये किस चीज़ का दर्द है, और या अल्लाह तो इसको हील कर सकता है, तो मेरी मदद कर इसको हील करने में। और उसके बाद मुझे फीलिंग आई कि मुझे मेडिटेशन करनी है। और मैं बस में बैठी थी, यकीन करिए, मैं शॉपिंग करके आ रही थी तो मैं बस में बैठी थी, लेकिन वो दर्द बस में भी मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे रहा था। एनीवे, तो मैंने लंबे सांस लेके मेडिटेशन करनी शुरू कर दी और काफ़ी ज़्यादा मैंने इस तरह किया। और जब मैं घर आई तो मैं बेटर फील करना शुरू हो गई, और डे बाय डे फिर मैं बेटर फील करना शुरू होगी। और 1 महीना वो ग्रीफ की तकलीफ़ रहने के बाद दोबारा वो मुझे महसूस नहीं हुई। लेकिन उसके बाद मैंने ये फ़ील किया कि मैं बहुत ज़्यादा अपने अंदर इमोशंस को फ़ील करना शुरू हो गई हूँ, मेरा दिल खुल गया है, मैं बहुत ज़्यादा लविंग और काइंड ज़्यादा हो गई हूँ। बच्चों के साथ मेरा बहुत ज़्यादा लविंग और कंपैशन वाला रिलेशनशिप डेवलप हुआ और मैंने अपने अंदर अपनी पर्सनालिटी में चेंज महसूस किया। वो उस वक्त तो नहीं मुझे पता चला था, लेकिन बाद में मैं रिसर्च कर रही तो कहीं इस जगह मैंने दिल के खुलने के जो सिम्पटम्स थे वो देखे, तो तब मुझे अंदाज़ा हुआ कि उस वक्त जो है मेरा हार्ट ओपन हुआ था। तो मैं आप लोगों को बता रही हूँ ताकि आप लोगों को इन फ्यूचर भी ऐसा हो तो आपको पता हो कि आपके साथ क्या हो रहा है।
बचपन में दिल का बंद होना बच्चे के लिए फ़ायदा मंद होता है, क्योंकि बच्चा बहुत फ्रजाइल होता है, बच्चा बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है। और अगर बच्चे का दिल बंद ना हो तो बच्चे के लिए, जो बच्चे को हम क्रिटिसाइज़ करते हैं, उसको बुरा कहते हैं, या मजाक में भी हम इस तरह बच्चे को क्रिटिसाइज़ कर देते हैं। और हमारे माशरे में तो बच्चे को थप्पड़ लगाना भी आम सी बात है, बच्चे को जूतियों से मारना भी आम की बात है। बच्चे की फीलिंग्स को कोई प्रायोरिटी नहीं दी जाती, बच्चे के एहसासात को कोई अहमियत नहीं दी जाती। ये बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ़ का बाइस होता है। और ये जो नेचुरल खूबसूरत अल्लाह ने सिस्टम बनाया है, बच्चे की जो हायर सेल्फ बच्चे का दिल बंद कर देती है, अगर ये बंद ना हो, आप यकीन करें कि बच्चे का सरवाइव करना भी मुश्किल हो जाएगा। इसलिए बचपन में बच्चे को उसका दिल बंद करना सर्व करता है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जब आप बड़े हो जाते हैं तो अगर आपका दिल बंद है तो ये आपको सर्व नहीं करता, बल्कि आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का बायस बन जाता है। ख़ास तौर पे रोमांटिक रिलेशनशिप में, शादीशुदा ज़िंदगी में अगर आपका दिल बंद है तो आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का बायस बनेगा। आपकी नाखुशगवार अज़वाजी ज़िंदगी का बायस बन सकता है आपका दिल बंद होना, क्योंकि जब आपका दिल बंद होगा तो ना आप अपने कंपेनियन को प्यार दे सकेंगे और ना ही आप अपने कंपेनियन से प्यार रिसीव कर सकेंगे, और आपके अंदर एक डीप इमोशनल लविंग कनेक्शन नहीं हो पाएगा जब तक आपका दिल खुलता नहीं है। इसी वजह से मैंने बहुत से कपल देखे हैं, और आप भी कॉन्शियस तौर पे मायना कीजिएगा कपल का, या अगर आप मैरिड हैं तो अपनी लाइफ का, कि आप क्या अपने पार्टनर के साथ इमोशनली कनेक्शन और डीप लविंग रिलेशनशिप फील करते हैं। और अगर नहीं करते तो फिर आपका दिल बंद है। और अगर आप दूसरों का भी मायना करते हैं कपल्स का, बहुत से कपल्स साथ तो रह रहे होते हैं लेकिन वो एक दूसरे के साथ गेट अलोंग नहीं कर रहे होते, वो एक दूसरे के साथ प्यार नहीं कर रहे होते, और उसकी वजह यही होती है कि हमारा दिल बंद है। लेकिन आप अपने इस बंद दिल को खोल सकते हैं, ये मैं बताऊंगी वीडियो के लास्ट पार्ट में। बच्चा जब डिसफंक्शनल फैमिली में बड़ा हो रहा होता है, अनप्रेडिक्टेबल फैमिली में बड़ा हो रहा होता है, जहाँ क्यास होता है, खौफ व हरास होता है, जहाँ वो अपने आप को सेफ नहीं फील करता। और यहाँ मैं फिर आपसे बात करूंगी कि मेरी मुराद डिसफंक्शनल फैमिली में ये नहीं है कि लड़ाइयाँ झगड़े हाथापाई होते हो, वो भी है, लेकिन अगर बच्चे को इनफ लव कनेक्शन नहीं मिलता, माँ बाप की आपस में नहीं बनती, बच्चे को तवज्जो नहीं मिलती, वो भी उसके लिए ट्रॉमे का बाइस है। तो इन हालात में बच्चे के अंदर ईगो पैदा हो जाती है, और ये ईगो उसको उस माहौल में, अनप्रेडिक्टेबल माहौल में, खौफज़दा माहौल में सरवाइव करने के लिए पैदा होती है। वो ईगो इसलिए पैदा होती है ताकि वो अपने आप को दूसरों से सेपरेट रखे, अपना तहफ़्फ़ुज़ खुद करे कि मैंने अपना तहफ़्फ़ुज़ खुद करना है, मैं हूँ, मेरी अपनी एक पर्सनैलिटी है, मुझे खुद को इनसे बचाना है। ये ईगो बचपन में तो बच्चे को सर्व करती है उस माहौल से बचने के लिए, लेकिन जब आप एडल्ट हो जाते हैं और आपके अंदर का वुंडेड चाइल्ड उसी तरह ईगोइस्टिक है, तो तब आपके लिए बहुत सारे प्रॉब्लम का बायस बनता है। लोग देखे होंगे जो ईगो की वजह से रिलेशनशिप खराब कर देते हैं, जो बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक होते हैं। वो ईगो आती कहाँ से है? बचपन में डिसफंक्शनल फैमिली में बड़े होने से आती है। बचपन में क्यास और खौफज़दा माहौल में जहाँ तहफ़्फ़ुज़ का एहसास ना हो, ईगो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए आ जाती है, और वही ईगो बड़े होके उसके लिए रिलेशनशिप प्रॉब्लम का बायस बनती है और उसकी पर्सनैलिटी में बहुत सारे प्रॉब्लम्स का बायस बनती है। अगर आपने अपने अंदर के वुंडेड चाइल्ड की ईगो को ना पहचाना, उसको हील ना किया, आपको जिंदगी में बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ेगा। छोटे बच्चे का जो ब्रेन होता है बहुत क्लीन होता है, कोरे कागज की तरह होता है। वो अपने माहौल से एक एक चीज से ऑब्जर्व कर रहा होता है। बच्चा सिर्फ वही नहीं सीखता जो आप उसको कहते हैं, बच्चा आपके एक्शन से, बच्चा आपके कामों से, बच्चा माहौल से, हर एक से सब कुछ ऑब्जर्व कर रहा होता है। बच्चे का बचपन स्पंज की तरह होता है, उसने ऑब्जर्व करना होता है सबसे, जो भी उसके सोसाइटी के बिलीव्स हैं, जो भी उसके घर वालों के बिलीव्स हैं, जहाँ भी वो जाता है, जिसको भी देखता है, उससे वो सब कुछ ऑब्जर्व कर रहा होता है, लर्न कर रहा होता है, बिलीव इकट्ठे कर रहा होता है, थॉट्स इकट्ठी कर रहा होता है। अब अगर बच्चा डिसफंक्शनल फैमिली में है, जहाँ वो खुद को महफूज नहीं करता, जहाँ उसकी फीलिंग को हर्ट किया जाता है,
تو یہ بھی قدرت نے ہمارے اندر ایک سسٹم بنایا ہے کہ ان ہرٹ فیلنگ سے بچنے کے لیے جیسے ہمارا دل بند ہو جاتا ہے ہمارا دماغ بھی فوگی ہو جاتا ہے، تاکہ ہم ان تکلیف دہ واقعات کو، ان تکلیف دہ باتوں کو زیادہ محسوس نہ کر سکیں، تاکہ ہم ان تکلیف دینے والے انسانوں کی پہچان نہ کر سکیں تو ہم سروائیو کر سکیں۔ اگر اس تکلیف دہ ماحول میں بچے کا دماغ فوگی نہ ہو، بچہ ہر چیز کلیئر سمجھتا رہے، تو اس کا سروائیو کرنا مشکل ہو جائے گا۔ اس لیے قدرت نے ایک ایسا سسٹم بنایا ہے، یا ہماری نفسیات کا ایک ایسا سسٹم ہے کہ دماغ بچے کا فوگی ہو جاتا ہے، جو کہ اس وقت بچے کو پروٹیکٹ کر رہا ہوتا ہے اس خوفزدہ ڈس فنکشنل فیملی میں بڑا ہونے میں۔ لیکن جب آپ بڑے ہوتے ہیں اور آپ نے اپنے وونڈڈ چائلڈ کو ہیل نہ کیا، آپ نے اپنے دماغ کی فوگ کو نہ ہٹایا، تو یہی آپ کے دماغ کا فوگی ہونا آپ کے لیے بہت زیادہ پرابلمز کا باعث ہوگا۔ آپ انہیلتھی نارسسٹ سائیکوپاتھ لوگوں کو اٹریکٹ کریں گے، لوگوں کی مکاریوں کو، لوگوں کی مینیپولیشن کو، لوگوں کی گیس لائٹنگ کو آپ پہچان نہیں پائیں گے، اور بہت جلدی ان کے ہاتھوں بیوقوف بن جائیں گے۔ آپ کے اندر چیزوں کو کلیئرٹی سے دیکھنے کی صلاحیت نہیں ہوگی، بہترین فیصلے کرنے کی آپ کے اندر صلاحیت نہیں ہوگی، آپ خود کو سٹک فیل کریں گے زندگی میں، ریلیشن شپ میں، کیریئر میں ہو سکتا ہے، اگر آپ کا دماغ فوگی ہے۔ تو یہ چیزیں بچپن میں بچے کو سرو کرتی ہیں انپریڈکٹیبل ماحول میں بڑا ہونے میں، جس میں دل کا بند ہونا، دماغ کا فوگی ہونا، ایگو ہونا اور نم ہونا۔ جو اگلی میں آپ کو علامت بتاؤں گی وہ ہے نم ہونا۔ بچہ چونکہ بہت زیادہ سینسٹیو ہوتا ہے، اور بچے کا برین ایون باڈی بھی بہت زیادہ فیل کر رہی ہوتی ہے ایموشنز کو، ماحول کو، لیکن وہ جو فیل کر رہا ہے وہ ایموشن اگر پلیزنٹ نہیں ہے تو اس کے اندر کا بہترین سسٹم ہے، یا جو اس کی ہائر سیلف ہے، وہ اس کو نم کر دے گی تاکہ وہ تکلیف دہ ایموشنز کو زیادہ فیل نہ کر سکے، تاکہ وہ اس ڈسفنکشنل فیملی میں بھی سروائیو کر سکے۔ آپ نے شاید کچھ لوگ دیکھے ہوں، یا کانشیسلی اپنے ارد گرد کے لوگوں کا معائنہ کریں یا باہر جائیں تو دیکھیں کہ کچھ لوگ آپ نے بہت خوش زندگی سے بھرپور دیکھے ہوں گے، اور کچھ لوگ بالکل زومبیز کی طرح بیٹھے ہوتے ہیں، یا زومبیز کی طرح واک کر رہے ہوتے ہیں، ان کے اندر لائف نہیں ہوتی، وہ خوش نہیں ہوتے، اور ان کو وہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ وہ خوش کیوں نہیں ہیں۔ تو یہ ان کی شخصیت کا وہی نم پارٹ ہے جس کو بچپن میں نم کر دیا گیا تھا، تاکہ وہ ان ایموشن سے جو کہ پلیزنٹ نہیں ہیں خود کو بچا سکے، اپنا پروٹیکٹ کر سکے، اس ماحول میں سروائیو کر سکے۔ تو یہ چیزیں ہمیں بچپن میں تو سرو کرتی تھی، جس میں ہمارے دل کا بند ہو جانا، ہمارے دماغ کا فوگی ہو جانا، ایگو ہونا اور ہمارا نم ہونا۔ لیکن بڑے ہو کے یہ چیزیں آپ کے لیے بہت سارے پرابلمس کا باعث بن جائیں گی، لیکن اگر آپ ایڈلٹ ہیں تو آپ کے پاس یہ اپرچونٹی ضرور ہے کہ آپ ان چیزوں کو پہچان کے، ہیل کر کے، اپنے اندر کے وونڈڈ چائلڈ کو ڈرے سہمے بچے کی بجائے ایک خوش باش اور زندگی سے بھرپور انسان بنا سکتے ہیں، اور اپنی زندگی کا انچارج اپنے اندر کے وونڈڈ چائلڈ کو دینے کی بجائے خود لے سکتے ہیں ایک میچور ایڈلٹ بن کے۔ تو یہ جو بچپن کے افیکٹ آپ کے اندر تھے، بڑے ہو کے آپ کے بیہیویئر میں یہ ایسے آئیں گے کہ آپ ایموشنلی بہت ویک ہوں گے، آپ بہت کنٹرولنگ ہو سکتے ہیں، اور کنٹرولنگ صرف نارسس لوگ نہیں ہوتے، کو ڈیپینڈنٹ یا کوئی بھی وونڈڈ انسان جو ہے وہ کنٹرولنگ ہو سکتا ہے۔ کنٹرولنگ ہونے میں آپ چاہتے ہیں کہ چیزیں پرفیکٹ ہوں، آپ کی مرضی سے ہوں، آپ کے حساب سے ہوں، آپ جن لوگوں کے ارد گرد رہتے ہیں وہ لوگ آپ کی مرضی سے چلیں، آپ کے حساب سے چلیں، آپ کو سنیں، آپ زندگی کو کنٹرول کرنے کے چکروں میں لگے رہتے ہیں، اور ہر چیز اپنی مرضی سے دیکھنا چاہتے ہیں، اپنے بچوں کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، ان کو اپنی مرضی سے دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور اگر آپ اس طرح کنٹرولنگ ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ کے اندر کا جو چائلڈ ہے وہ وونڈڈ ہے۔ یہی جو بچپن کے افیکٹ ہمارے اندر آئے تھے، ان کا ہمارے بیہیویئر میں ایک افیکٹ یہ ہو سکتا ہے کہ ہمارے اندر بہت زیادہ فیئر ہوتا ہے، فیئر آف ججمنٹ ہوتا ہے، فیئر آف ابینڈن ہوتا ہے کہ لوگ مجھے چھوڑ دیں گے، یا جس سے آپ بہت زیادہ پیار کرتے ہوں، اٹیچ ہوں، اس کے چلے جانے کا، اس کے فوت ہو جانے کا، یا اس کے آپ کو چھوڑ دینے کا آپ کے اندر ڈر ہوتا ہے، آپ کو خود کو بیمار ہونے کا ڈر ہوتا ہے اور اسی طرح آپ کے اندر بہت سارے ڈر، فیوچر کا ڈر، بچوں کے فیوچر کا ڈر، پاسٹ میں رہتے ہیں، بیماری کا ڈر، اور بہت سارے ڈر آپ کے اندر بیٹھ جاتے ہیں۔ تو کیا آپ کے اندر ڈر ہیں؟ اگر ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ کے اندر کا چائلڈ وونڈڈ ہے۔ دوسرا، اپنے آپ سے کوسچن کریں کہ ڈو یو ٹرسٹ لائف؟
کیا آپ لائف پہ ٹرسٹ کرتے ہیں؟ کیا آپ ٹرسٹ کرتے ہیں کہ قدرت آپ کے ساتھ ہے؟ ہم ایک فرینڈلی یونیورس میں رہتے ہیں، فرینڈلی ورلڈ میں رہتے ہیں. اللہ ہم سے بہت پیار کرتا ہے، وہ ہمیں پروٹیکٹ کرتا ہے. آپ کی قسمت آپ کے ساتھ ہے، آپ کی قسمت آپ کے ہاتھ میں ہے. آپ اپنی قسمت پہ ٹرسٹ کرتے ہوں، آپ اپنی کوالٹیز پہ ٹرسٹ کرتے ہوں، آپ اپنے ارد گرد کے جو اچھے لوگ ہیں ان پہ ٹرسٹ کرتے ہوں، آپ اپنے بچوں پہ ٹرسٹ کرتے ہوں، بلیو کرتے ہوں. اور اگر آپ کے اندر ٹرسٹ ایشوز ہیں تو اس کا بھی یہی مطلب ہے کہ آپ کے اندر کا چائلڈ وونڈڈ ہے. میرے اندر بھی یہ پرابلم تھے، میرے اندر بھی ٹرسٹ ایشو تھے. دوسروں پہ تو میں آنکھیں بند کر کے ٹرسٹ کر لیتی تھی، لیکن میں خود پہ ٹرسٹ نہیں کرتی تھی، میں لائف پہ ٹرسٹ نہیں کرتی تھی. اور جب سے میں نے خود کو ہیل کیا، میں نے لائف پہ ٹرسٹ کرنا شروع کیا، میں نے اللہ پہ ٹرسٹ کرنا شروع کیا، میں نے خود پہ ٹرسٹ کرنا شروع کیا، تو میری زندگی چینج ہوگی. تو اس لیے خود پہ ٹرسٹ کرنا، اللہ پہ بلیو کرنا، اپنی صلاحیتوں پہ بلیو کرنا ایموشنلی اور سائیکولوجیکلی میچور ہونے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. اگلا کوسچن جو آپ نے اپنے اندر کے وونڈڈ چائلڈ کو پہچاننے کے لیے کرنا ہے کہ کیا آپ اپنے اندر گڈ انف فیل کرتے ہیں. اگر آپ اپنے اندر گڈ انف فیل نہیں کرتے، اپنے آپ کو کریٹیسائز کرتے ہیں، آپ کا سیلف امیج ٹھیک نہیں ہے، تو پھر آپ کے اندر کا چائلڈ وونڈڈ ہے. اور اس کو پہچاننے کے لیے خاموشی میں بیٹھیں، اپنا معائنہ کریں. اپنے بارے میں آپ کا تصور کیا ہے؟ آپ خود سے کیسی باتیں کرتے ہیں؟ کیا آپ خود سے اچھی باتیں کرتے ہیں؟ آئی کین ڈو اٹ، مجھے اپنے آپ پہ یقین ہے. آپ کا سیلف امیج اچھا ہے، اپنی صلاحیتوں کے بارے میں، اپنی باڈی کے بارے میں، اپنے بارے میں آپ گڈ انف فیل کرتے ہیں. اور اگر گڈ انف فیل نہیں کرتے تو اس کا بھی یہی مطلب ہے کہ آپ کے اندر کا چائلڈ وونڈڈ ہے. تو اب ہے ویڈیو کا ویری امپورٹنٹ پارٹ 3. اب تک آپ نے میری ویڈیو سے بہت زیادہ انفارمیشن لے لی ہوگی کہ کیسے اپنے اندر کے وونڈڈ چائلڈ کو پہچانا جائے، اویئرنیس حاصل کی جائے. آپ یقین کریں، اویئرنیس از دا کی. اویئرنیس بہت ضروری ہے. اگر آپ کو اویئرنیس ہے اور اویئرنیس آ گئی ہے اور آپ اپنے انکانشیس مائنڈ سے کانشیس مائنڈ میں چیزیں لے آئے ہیں تو 50% ورک آپ نے کر لیا ہے، 50% ورک باقی رہ گیا ہے. تو میں آپ کو ویڈیو کے تیسرے پارٹ میں بتا رہی ہوں کہ کیسے آپ نے اپنے اندر کے وونڈڈ چائلڈ کو ہیل کرنا ہے. یہ میری 5 ٹپ ہیں اور یہ صرف میں نے پڑھا ہی نہیں ہے، ریسرچ ہی نہیں کی، ان کو میں نے امپلیمنٹ کیا ہے، پرسنل ایکسپیرینس کیا ہے. اس ویڈیو میں جو آپ کو بات کر رہی ہوں یہ صرف پڑھی دیکھی سنی نہیں ہے، میں اپنے پرسنل ایکسپیرینس کی بنیاد پہ بھی بات کر رہی ہوں. تو پہلی جو ٹپ ہے وہ ہے اویئرنیس. جتنی آپ کو نالج ہوگی، جتنی آپ خود کے بارے میں اویئرنیس حاصل کریں گے، اتنا ہی آپ اپنے انکانشیس مائنڈ میں جو آپ کے بلیفز ہیں، تھاٹ ہیں یا آپ کے انکانشیس ایکٹ ہیں، ان کو کانشیس نظر سے دیکھ سکیں گے. اور جب دیکھ سکیں گے تو آپ ان کو بیٹر کر سکیں گے، ہیل کر سکیں گے. اس لیے جتنی زیادہ ہو سکے اویئرنیس حاصل کریں. اور جب آپ کو کسی چیز کی اویئرنیس آ گئی، آپ کو اپنے انکانشیس ایکٹ کا پتہ چل گیا، آپ کو اپنے انکانشیس بلیو اور تھاٹ کا پتہ چل گیا، تو 50% کام جو ہے میں یقین کرتی ہوں تبھی ہو گیا. تو 50% کام جو رہ گیا ہے وہ میں آپ کو آگے مزید ٹپ بتاؤں گی جن پہ عمل کر کے آپ اپنے اندر کے وونڈڈ چائلڈ کو ہیل کر سکتے ہیں. تو دوسری میری ٹپ یہ ہے کہ اپنے اندر کے وونڈڈ چائلڈ کو ری پیرنٹنگ کریں آپ خود. جی، اپنے اندر کے وونڈڈ چائلڈ کے آپ دوبارہ خود والدین بنیں، اس کو نارچر کریں، اس کو ہیل کریں، اس کو لوڈ فیل کرائیں، اس کو نارچر فیل کرائیں. آپ کے اندر کا جو وونڈڈ چائلڈ ہے، جو نگلیکٹڈ چائلڈ ہے، وہ آپ سے پیار چاہتا ہے، وہ آپ سے دیکھے جانے کا احساس چاہتا ہے کہ آپ اس کو دیکھتے ہیں. وہ میٹر کرتا ہے، وہ پیار کے قابل ہے، وہ توجہ کے قابل ہے، وہ گڈ انف ہے، وہ اسمارٹ انف ہے، وہ انٹیلیجنٹ انف ہے، وہ ایک کمپلیٹ ہیومن بینگ ہے. اور یہ آپ نے پیرنٹنگ کر کے اپنے اندر کے بچے کو احساس دلانا ہے، خود اس بچے کی پیرنٹنگ کرنی ہے، خود اس کا والدین بننا ہے اور خود اس کو تحفظ کا احساس دلانا ہے، پیار کا احساس دلانا ہے، یقین کا احساس دلانا ہے. جس طرح آپ اپنے بچوں کا خیال رکھتے ہیں یا جس طرح آپ اپنے بچوں کا خیال رکھنا چاہتے ہیں، اپنے اندر کے وونڈڈ چائلڈ کا بھی اسی طرح خیال رکھیں. اپنے اندر کی خواہشات کو مت دبائیں. آپ خوش کیسے ہوتے ہیں، آپ کی جو بھی جائز خواہشات ہیں ان کو پورا کریں. اپنے اندر کے انر چائلڈ کو پہچانیں، اس کو پیمپر کریں، اس کو نارچر کریں، اس کو پیار دیں. تیسری جو میری ٹپ ہے آپ کے اندر کے انر چائلڈ کو ہیل کرنے کے لیے وہ ہے میڈیٹیشن. میں نے جیسا کہ آپ کو بتایا کہ میں اپنے پرسنل ایکسپیرینسز کی بنیاد پہ بھی بات کرتی ہوں، تو میں نے آج سے 6 مہینے پہلے میڈیٹیشن کرنی شروع کی تھی اور میڈیٹیشن نے میری زندگی چینج کر دی. آپ کے اندر اگر وونڈڈ چائلڈ ہے
تو بچے کیا کرتے ہیں، اور ख़اص طور پہ ایسے بچے جو ڈسفنکشنل فیملی میں ہوتے ہیں، یا ایسا بچہ جس کے اندر انزائٹی، ڈپریشن، سیڈنس ہو، وہ کیا کرتا ہے؟ بچے نوائز کرتے ہیں نا، بچے کام سے آرام سے نہیں بیٹھتے، بچے نوائز کرتے ہیں، بچے شور کرتے ہیں. تو وہی نوائز، وہی شور آپ کے دماغ میں آج بھی ہے. تو اگر آپ اپنے مائنڈ کو کام کریں گے، آپ چیزوں کو زیادہ اچھی طرح کلیئرٹی سے دیکھ سکیں گے. اپنے مائنڈ کو کام کرنے کے لیے جو میں آپ کو ٹپ دوں گی وہ ہے میڈیٹیشن. میڈیٹیشن کے بہت زیادہ فائدے ہیں. میڈیٹیشن آپ کے دماغ کو کام کرتی ہے، اور جب کام ہوگا تو آپ اپنے اندر کی پرابلمس کو دیکھ سکیں گے، جن کو آپ ہیل کر سکیں گے. آپ کے اندر کا جو وونڈیڈ چائلڈ ہے، جو نوائزی ہے، جو شور کرتا ہے، جو کچھ کہہ رہا ہے، جو چیخ رہا ہے آپ کی ہیلپ کے لیے، آپ اس کو کام کر کے اس کی ہیلپ کر سکتے ہیں. تو میڈیٹیشن بہت سی طرح کی ہے. جو میں میڈیٹیشن کرتی ہوں، ایک میڈیٹیشن یہ ہے کہ آپ 24 آور میں ایک ٹائم فکس کر لیں، 10 منٹ سے سٹارٹ کریں، لیکن آئیڈیلی اگر آپ 20 منٹ کر سکیں، ہاف این آور کر سکیں تو بہت اچھا ہے. لیکن اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے، زیادہ دیر آپ نہیں بیٹھ سکتے، تو 10 to 20 منٹ ضرور کریں. تو آرام سے ریلیکس پوسچر میں بیٹھ جائیں، ناک سے سانس لیں، اور سلولی اپنے منہ سے اس سانس کو باہر نکالیں، اور مینٹلی فوکس کریں اپنے سانس پہ. اگر آپ کا دماغ ادھر ادھر جاتا ہے، ادھر ادھر کی سوچیں آتی ہیں، تو اٹس اوکے، دماغ کا کام ہے سوچنا. دوبارہ آپ اس کو لے آئیں اور اپنے سانس پہ فوکس کریں. آپ جیسے ہی میڈیٹیشن کرنا شروع کریں گے، آپ فیل کریں گے کہ آپ کا سٹریس ختم ہوا ہے، آپ کی انزائٹی ختم ہوئی ہے، اور بہت سارے پرابلمز آپ کی جو زندگی میں تھے وہ ختم ہو گئے ہیں. آپ کا دماغ زیادہ کلیئر ہو گیا ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت طرح کی میڈیٹیشن ہے. اگر آپ گھر سے باہر جائیں، نیچر میں جائیں، پارکس میں جائیں، خدا کی قدرت کو محسوس کرنے کی کوشش کریں. ٹریز کو دیکھیں، گراس کو دیکھیں، گھاس میں ننگے پاؤں چلیں، گھاس کو محسوس کریں، نیچر کو محسوس کریں. یہ بھی آپ کی مینٹل ہیلتھ کے لیے بہت اچھا ہے. ایک میڈیٹیشن ہاؤ ٹو ہیل انر چائلڈ آپ یوٹیوب پہ سرچ کر سکتے ہیں. تو میری نیکسٹ ویڈیو جو ہے انر چائلڈ کو ہیل کرنے کے بارے میں میڈیٹیشن ہوگی، وہ میڈیٹیشن آپ ضرور کریں. چوتھی جو میری ٹپ ہے، اپنے بلیفز اور تھاٹ کی اسیسمنٹ کریں. آپ کیا بلیو کرتے ہیں، آپ دن میں کیا سوچتے ہیں، اس کی اسیسمنٹ ضرور کریں. بچہ جیسے میں نے آپ کو بتایا، جب پیدا ہوتا ہے کورا کاغذ ہوتا ہے، اسپنج کی طرح ہوتا ہے، وہ ابزارب کرتا ہے. تو کچھ بلیفز تو ہمارے بہت اچھے ہوتے ہیں کہ جیسے کسی کا دل نہیں دکھانا چاہیے، جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، کسی کو قتل نہیں کرنا چاہیے. یہ بلیفز بہت اچھے ہیں. میں یہ نہیں کہتی سارے بلیف برے ہوتے ہیں، کچھ بلیفز بہت اچھے ہوتے ہیں، لیکن کچھ بلیف ایسے بھی ہوتے ہیں جو بہت زیادہ خطرناک ہیں، جو ہمیں سرو نہیں کرتے. تو اپنے بلیفز کا معنی کریں کہ آپ کے بلیفز کیا ہیں، اپنی تھاٹ کا معنی کریں، ان کو اسیس کریں. اور ایسے بلیفز ہیں جو کانشیسلی اور لاجیکلی کوئی سینس میک نہیں کرتے، جو آپ کو سرو نہیں کرتے، اور جن کا آپ کو اب ماننے کو دل نہیں کرتا. تو چونکہ آپ کے پیرنٹس اور چونکہ ان کے پیرنٹس اور چونکہ آگے سے ان کے پیرنٹس وہ بلیو کرتے تھے، تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ بھی ان بلیفز کو بلیو کریں. ہم ایک ڈیفرنٹ ایرا میں رہ رہے ہیں. ہم لکی ہیں کہ ہمارے پاس فون جیسی، کمپیوٹر جیسی ٹیکنالوجی ہے، جس کی وجہ سے ہم گھر بیٹھے ہیل کر سکتے ہیں خود کو. تو جو آپ کو بلیف سرو نہیں کرتے، چاہے وہ پوری سوسائٹی وہ مان رہی ہو، آپ وہ بلیف چھوڑ دیں اور وہ بلیف اختیار کریں جو آپ کو سرو کرتے ہیں، جو آپ کو خوش کرتے ہیں. کیونکہ اگر آپ خوش ہیں تو آپ دوسروں کو خوش رکھ سکتے ہیں. اگر آپ ہیل ہیں تو آپ ہیلنگ کو سپریڈ کر سکتے ہیں. اگر آج میں آپ سے ہیلنگ کی بات کر رہی ہوں تو میں خود ہیل ہوئی ہوں. میرے پرسنل ایکسپیرینسز ہیں کہ کیسے میں نے خود کو ہیل کیا. اس وجہ سے میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. اگر آج بھی میں وونڈیڈ چائلڈ ہوتی تو میں دوسروں کو ہی زخم دے رہی ہونا تھا. میں نے آج آپ کو بیٹھ کے خود کو کیسے ہیل کرنا ہے یہ نہیں بتا رہی ہونا تھا. تو یہ میں نے سب کچھ خود کیا ہے. خود میں نے اپنے بلیفز کی، اپنی تھاٹ کی اسیسمنٹ کی ہے. اور جو مجھے سرو نہیں کرتے تھے، چاہے وہ ساری سوسائٹی بلیو کرے، میرے لیے وہ جھوٹے بلیو ہیں اور میں ان پہ بلیو نہیں کرتی. اسی طرح آپ کو بھی سوسائٹی کے جو جھوٹے بلیو ہیں ان پہ بلیو کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جو بلیو آپ کو سرو کرتے ہیں آپ وہی بلیو اختیار کریں. جو اگلی ٹپ میں آپ کو دوں گی وہ ہے افرمیشن. افرمیشن پہلے بھی میں اپنی ویڈیو میں بار بار کہتی رہی ہوں اور اب بھی کہوں گی کہ کمرے میں لکھ کے لگا دیں کہ آئی ایم انف، آئی میٹر. میری فیلنگ میٹر کرتی ہے، میں مکمل انسان ہوں، میں ایک کمپلیٹ انسان ہوں.
میں خوبصورت ہوں، میں انٹیلیجنٹ ہوں، میں انف ہوں. اللہ نے ہم سب کو انف بنایا ہے. اللہ نے ہم سب کو اسپیشل ٹیلنٹس اور گفٹ دے کے بنایا ہے. یہ ہمارے دماغ کی پروگرامنگ ہے کہ جس میں ہم خود کو کریٹیسائز کرنا شروع کر دیتے ہیں یا آئی ایم ناٹ انف کا ایک آرٹیفیشل بلیف اختیار کر لیتے ہیں، اور اسی بلیف کی وجہ سے انکانشیسلی ہم ایک تکلیف دہ زندگی گزارتے جاتے ہیں. اپنے سب کانشیس مائنڈ کی پروگرامنگ کرنے کے لیے اگین اینڈ اگین اچھی باتیں خود سے کہیں، بار بار کہیں کہ آئی لو مائی سیلف، آئی لائک مائی سیلف، آئی میٹر، میری فیلنگس میٹر کرتی ہیں، بار بار کہیں. تو آپ اپنی پرسنالٹی کے اندر بہت زیادہ پازیٹیو سائن دیکھیں گے. آئی ہوپ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہو تو لائک کا بٹن ضرور دبائیں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو جتنا ہو سکے اپنے فرینڈس، اپنی فیملی کے ساتھ شیئر کریں اور خود سے بہت زیادہ پیار کریں. یو میٹر، آپ گڈ انف ہیں، آپ اسمارٹ انف ہیں، آپ انٹیلیجنٹ انف ہیں، آپ ایک کمپلیٹ ہول انسان ہیں. خود سے پیار کریں، خود کی قدر کریں. تو میں ملوں گی آپ سے اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور اپنے آپ سے بہت زیادہ پیار کریے گا. آئی لو یو آل.